बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजा शुफ़ाअतु बिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक्तहिमी जज़ल्लाहु अन्ना सय्यद मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आहलुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनजीना बिहा मिन जमीउल अहवाल वल आफात व तक्शिलना बिहा जमीउल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीउस सय्यात तरफ़ना बिहा इंदका आला दरजात तुबल्लिगुना बिहा अक्सर गयात मिन जमील खैरात फिल हयात बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। हज़रत की फ़ज़ाइल सब्र शुक्र से फ़ज़ाइल सब्र के ऊपर बयान चल रहा है। इसके ऊपर हम लोग काफ़ी तफसील जो कि असूल की चीज़ें हैं और इस्लाही मजालिस हैं, इसमें हज़रत का कमाल ये है कि सारे तबकों की नवाज़ी फरमाते हैं, जो इल्म ज़ाहिर वाले उनकी भी और जो दूसरे तबके हैं अवामतुन्नास की भी, और फिर उसमें जो सही मेयार है उसको भी सामने पेश फरमा देते हैं। फिर जिसके नसीब में है अमल और तौफीक शामिल हाल होती है, वो इन नसीहतों को पकड़ के आगे बढ़ जाते हैं, और जिनके तबीयतों में कज्जीपन होते हैं वो फिर तरह तरह की तहवीलें निकाल के फिस्क फजूर में चले जाते हैं। इमाम मालिक साहब रहमतुल्लाह और उनकी जमात का कौल अक्सर हमारे इन मजालिस में आता रहता है, मैं यतफ़क्कर वलम यतसव्वफ़, जिन्होंने किताबें तो पढ़ ली और बिदानी उनको इबारत पढ़नी आ गई, वलम यतसव्वफ़, और वो किसी बुज़ुर्ग की सोहबत में बैठकर अपनी तराश खराश नहीं करे, अपने अखलाकियात को दुरुस्त नहीं किया। ये अक़ायद और अखलाकियात ये दोनों दिल से ताल्लुक़ रखते, बातिन से ताल्लुक़ रखते। बातिन जो है ना, बातों से नहीं, बातिन से ताल्लुक़ रखते हैं। ये जब दिल में दोनों रासिख़ हो जाते हैं तो ईमान कामिल होता है और वही निजात के ज़रिए होते हैं। हदीस रिया में आता है कि जहन्नम की इब्तिदा 3 तबकों के और बड़े बड़े तबकों से की जाएगी। पहले जो इल्म ज़ाहिर वाला होगा, कारी, उसको बुलाया जाएगा, कहा जाएगा कि तुम्हारे ऊपर ये एहसानात थे, और एहसानात इतने हैं कि ला तो सजी, उसको कोई न हद व हिसाब इंसान के बस की नहीं है। हमारे हज़रत आखिरी ज़माने में देखिए कमाल है जी, ये फिर 2 चीज़ों की होती हैं। एक तो हमारे गुनाहों की वजह से हमारे ऊपर कुछ झंझोड़ते हैं अल्लाह पाक, तकलीफ़ आ जाती है, बीमारी आती हैं, उससे गुनाह माफ़ होते हैं। एक इस किस्म के अहलुल्लाह के ऊपर आती है, उससे उनके दर्जात बुलंद होते हैं। तो हज़रत को आखिरी ज़माने में करवट लेना भी मुश्किल होती थी, तो खुद्दाम जो है ना हज़रत की करवट में उनकी मदद किया करते थे। तो फरमाते थे अपने मजाले, और उनके मामूलात उस हाल में भी कभी मुतासर नहीं हुए जी। इस हाल में भी उनके हज में भी वो अज़ीमत वाले अमाल करते रहते थे। बाकी हुज्जाज तो 12 ज़िलहज को वापस आ जाते, वो 13 को आते थे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तिबा में। और वादी महसब में भी वो 4 नमाज़ें पूरे करने की साई फरमाते थे। तो कमाल था जी उन लोगों को। लेकिन वो चूँकि अल्लाह सुब्हान ताला ने उनके दर्जे बुलंद करने के लिए, तो जब वो करवट बदलते थे तो हज़रत फरमाते थे कि जब खुद करवट बदल लेते थे तो कभी
یہ ذہن میں بھی نہیں ہے کہ خود اپنے آپ کروٹ بدل لینا، یہ بھی کتنی بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ بچائے جن لوگوں کو کروٹ نہیں بدل سکتے اور ان کی کمر میں جو ہے پیٹھ میں زخم جو ہوتے ہیں، بیڈ سور اس کو کہتے ہیں ڈاکٹر حضرات، تو اس کی نعمتوں کو کوئی شمار کرنا چاہے تو کسی کی بس میں نہیں ہے کہ کر سکے جی۔ اس لیے حدیث میں ایک دعا آتی ہے، لما اصبح بی بنعمت او بعہد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر۔ ابھی چونکہ عصر کے ساتھ مغرب کی شروع ہو جاتی ہے، تو لما امسا بی بنعمت او بعہد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر۔ جو یہ دعا صبح کو پڑھ لے گا تو جتنی اس کی نعمتیں جس کو جانتا ہے یہ نہیں جانتا، اور جس کائنات میں مخلوق میں اللہ کی نعمتیں ہیں اور جس سے ہم استفادہ کر رہے ہیں اور جس کا ہمیں معلوم بھی نہیں ہوتا، چاند، سورج، ستارے، تو اس کا شکریہ ادا ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح اگر مغرب کو پڑھ لے گا تو رات بھر کی جتنی نعمتیں ہیں اس کا شکریہ ادا ہو جاتا ہے۔ اللہم اجعلنا صبورا واجعلنا شکورا واجعلنا فی عین صغیرا وفی اعین الناس کبیرا۔ اے اللہ ہمیں اپنا کثرت صبر اور شکر کرنے والوں بنا، اور اپنی نگاہ میں ہماری یعنی ذاتی نگاہ میں ہمیں جو ہے تواضع عطا فرما، اور لوگوں میں ہمیں معزز بنا۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں سکھائی گئی۔ تو یہ شکر اور صبر یہ دل کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، یہ باطن کے اعمال ہیں، اور اس کا اظہار تو ہوتا ہے۔ تو عبد الشکور بھی شان والے ہوتے ہیں، اور جو صبر والے ہوتے ہیں، ان اللہ مع الصابرین، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ میری میت پھر صبر والوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو جن کو یہ سارے جو ہے نا وہ علم ظاہر تعلیم الاحکام بھی ان کو حاصل ہو جیسے صحابہ کا تھا، اور ان کے اخلاقیات بھی معیاری ہوں۔ جو ہمارے حضرت ایک اور جملہ کہا کرتے، اس وقت تو فوٹو اسٹیٹ آئی تھی کہ صحابہ سارے کے سارے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فوٹو اسٹیٹ کاپیاں تھی، تو اب ہم اس کو اسکین کاپیاں کہتے کہ جیسے اصل اور اس کو ملا کے دیکھے فرق معلوم کرنا عام آدمی کی بس کی چیز نہیں ہوتی۔ حالانکہ وہ علم ظاہر بہت کم پڑے ہوئے تھے، کوئی 30-32 صحابہ ایسے ہیں جو کاتبین وحی اور جو لکھنے پڑھنا جانتے تھے، باقی سارے جو ہے نا 1 لاکھ سے اوپر جو ہے 1,24,000 میں سے وہ کہتے تھے کہ نحن قوم الامیون، ہم تو ان پڑھوں کی قوم سے آئے ہیں، لا نکتب ولا نحسب، نہ ہمیں لکھنا آتا ہے نہ حساب کتاب آتا ہے، لیکن کیسے اپنی زندگی کو انہوں نے، ہمارے خطبوں میں اکثر یہ جملہ خطبہ حضرات شان سے بیان کرتے ہیں، الصحابہ کلہم عدول، کہ صحابہ سارے جو ہے نا وہ بیلنس انسان تھے۔ تو یہ بیلنس ہونا اور انسان بننا اصل ہے جی۔ کتابیں سلیبس پڑھاتی ہیں، آدمی بناتے ہیں، تو انسان بننا اصل یہی ہدف ہے، اور وہ اس انسان بننے میں وہ پھر سارے خلافت کی جو جیسے کہ فرشتوں سے فرمایا تھا کہ جاعل فی الارض خلیفہ، تو وہ خلافت والے اوصاف ان لوگوں میں اللہ پاک پھر پیدا فرماتے، اور یہ ایک قسم کے جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خانقاہ سے یہ سارے صحابہ نکلے اور وہ بیلنس انسان بنے، تو آج تک اب ان بیلنس ہیں کہ وہ ظاہری کتابیں پڑھ لیتے ہیں، اخلاقیات درست نہیں کرتے، تو فقط تفسق، تو فسق و فجور میں جاتے ہیں۔ کبھی وہ مسلمانوں کی مالوں پہ ہاتھ صاف کرتے ہیں مولوی بینک کے نام سے، کبھی مزاربہ کے نام سے، کبھی الٹے سیدھے چندوں کی سے مدوں میں۔ تو یہ دونوں لازم و ملزوم ہے، اسی کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔